السلام علیکم. آج میں آپ کو بریانی بنانا سکھا رہی ہوں, خوب مسالے دار چٹپٹی بریانی, جسے میرے بچے کراچی بریانی کا نام دیتے ہیں. تو میں آج آپ کو اسی نام سے بریانی بنانا سکھا رہی ہوں. تو اس کے انگریڈینٹس دیکھیے کراچی بریانی کے. اس کے لیے 2 ٹیبل اسپون ہری مرچوں کا پیسٹ یا موٹی موٹی کوٹ لیں, 3 ٹیبل اسپون ہیپ لہسن ادرک کا پیسٹ, 1 پیالی دہی اور لال مرچوں کا پاؤڈر 2 ٹی اسپون, 1/2 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر, 1 ٹی اسپون نمک اور 1 پیاز چاہیے ہوگی ہمیں اس سائز کی. یہ سلائس کر کے میں نے 1/2 کپ آئل میں گرم براؤن ہونے کے لیے رکھ دیے. اور اس سائز کے ٹماٹر سلائس کر لیجئے, اس طرح سے یہ سلائس کر لیجئے. اور 6 عدد ہری مرچیں ان میں اس طرح سے بیچ میں کٹ لگا لیجئے, پوری نہیں کاٹنی ہے. اور گرم مسالہ, 2 بادیان کے پھول, 5 یا 6 لونگیں, 4 چھوٹی الائچیاں, 2 بڑی الائچیاں, 1 انچ کا پیس یہ دار چینی کا, 10-12 کالی مرچیں اور یہ 1 ٹیبل اسپون زیرہ ہے. اسے کوٹ لیجئے, یہ ہاتھ سے مسل لیجئے, یہ میں نے موٹا موٹا کوٹا ہے. ٹھیک ہے, یہ آلو 1 لیٹر پانی میں آپ 1 آلو کے 4 پیس یا 8 پیس کر کے جتنے بڑے آپ کو رکھنے ہیں بوائل کر لیجئے اور نمک ڈال کے بوائل کرنا ہے تاکہ نمکین ہو جائے. اور یہ دیکھیں میں نے ویریشن کری ہے, آپ اس کو اس طرح سے چھلکا اتارے بغیر فوڈ کلر میں تھوڑی دیر ڈال دیجئے, یہ اس طرح ہو جائیں گے. اور اگر آپ کو سفید رکھنے تو کوئی بات نہیں, کلر نہیں ڈالیا. اور یہ باسمتی رائس, یہ 750 گرام رائس ہیں یا 3 بڑے پیالے بھر کے, اور یہ میں نے 1/2 گھنٹے پہلے سے بھگوئے ہوئے ہیں. اور اب یہ میں بوائل کرنے کے لیے نمک ڈال کے رکھ دوں گی, 1 کنی بوائل کروں گی. پیاز براؤن ہو چکی ہے, دیکھیں اب میں اس میں یہ چکن ڈال رہی ہوں دھلی ہوئی, چکن بھی 750 گرام لیے. 1 منٹ بعد چکن کا کلر چینج ہو گیا ہے, سفید ہو گئی ہے. اب اس میں سارے مسالے ڈالیں گے, لہسن ادرک کا پیسٹ, ہری مرچوں کا پیسٹ, نمک, مرچ, ہلدی, یہ تینوں چیزیں. گرم مسالہ, اور یہ ٹماٹر, ہری مرچیں بعد میں ڈالیں گے. یہ سب ڈال دیا, ہری مرچیں اور دہی بعد میں ڈالیں گے. اب یہ میں اس کو اچھی طرح سے مکس کر کے اور اس پہ تھوڑا سا پانی ڈال کے اور میں گلنے کے لیے چھوڑ رہی ہوں. یہ ہمارا بریانی کا سالن اچھی طرح سے بھن چکا ہے. اب یہ بھننے کے بعد جب یہ ٹماٹر بالکل سافٹ ہو گئے ہیں, بھن گیا ہے, اب میں اس میں دہی ڈال رہی ہوں. دیکھیں 1 کپ دہی, یہ اس کو ڈال کے بہت زیادہ بس میں اس کو صرف 2 منٹ بھولوں گی. اور دیکھیں یہ میں 2 چیزیں آپ کو انگریڈینٹس میں بتانا بھول گئی تھی, آلو بخارے ہیں, یہ 10 عدد آلو بخارے, اور یہ 1/4 ٹی اسپون صرف 1/4 جائفل جوتری کا پاؤڈر, یہ زیادہ نہیں ڈالنا ہے ورنہ اس سے عجیب سی بٹرنیس آ جاتی ہے, اچھا نہیں لگتا. یہ دیکھیں یہ پورا سالن میں نے اس میں بال میں نکال لیا ہے تیار کر کے, اور صرف اس میں تھوڑا سا گھی چھوڑا ہے. ٹھیک ہے, اب یہ اس میں چاول ڈال رہی ہوں, یہ ڈالوں گی میں 1/2 سے زیادہ ڈالوں گی, باقی اوپر جائیں گے. بسم اللہ, دیکھیں یہ ڈال کے اب یہ اس میں پورا جو سالن ہے یہ میں اس طرح سے بچھا دوں گا. یہ دیکھیں چاروں طرف اچھی طرح, تاکہ یہ سالن, اور اس کو بالکل سالن کو بھونے نہیں, اگر بھون جائے تو تھوڑا سا پانی ڈال کے اس میں شوربہ بنائیں, تاکہ یہ چاول جو ہیں جو کنی چھوڑے ہیں ہم نے, یہ چاول سالن کو پیئیں گے تو پھر اس میں ٹیسٹ آئے گا. ٹھیک ہے, اب یہ اس میں جو آلو ہری مرچیں تھی یہ ڈالیں تھوڑی سی, یہ آلو 1/2 اوپر سے ڈالیں گے بس. ٹھیک ہے, باقی کے بچے ہوئے چاول ڈالیں. اسے اچھی طرح سے پھیلا دیں, پھیلا کے, اور اب میں صرف 2 منٹ کے لیے چولہے کو فل کر دوں گی تاکہ اس میں سٹیم بنے, پھر اس کے بعد ہم دم پہ رکھ دیں گے اس کو.
थोड़ी देर तक फुल रहने देना है। ये देखें स्टीम, इसमें देखें स्टीम बनना शुरू हो गई है। ये देखें अब ये मैं इसमें बाकी चीजें डाल दूंगी, ये जो आलू थोड़े से बचाए थे ये डाल दिए, ये फूड कलर ये डाल दिए, थोड़ी सी हरी मिर्चें कट करके ये भी डाल दिए मैंने, ये इस तरह से, और ये केवड़ा एसेंस, ये एसेंस है इसलिए मैं दो चार ड्रॉप्स इसके डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं डालना है। और ये अब हल्की आंच करके दम पे रख दूंगी। तो चलिए जितनी देर में हमारी बिरयानी दम हो रही है मैं आपको रायते की रेसिपी बता देती हूँ। ये एक प्याली दही और थोड़ी सी हरी मिर्ची, पुदीना, नमक ये डाल के आप ब्लेंडर में अच्छी तरह से इसको ब्लेंड कर लीजिए। और इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है ये है, इसमें ये आप थोड़ी सी सेवन अप डालें और फिर इस रायते का मजा देखें आप। ये बहुत ज़बरदस्त और बहुत हाजिम रायता बनेगा, बहुत मज़े का बनता है। ये बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा बिरयानी के साथ, बहुत टेस्टी लगता है, बहुत अच्छा। ये देखिए बिरयानी में दम हो चुका है ये, और अब ये मैं सर्विंग प्लेटर में निकाल रही हूँ। बिस्मिल्लाह, और इसको एक साथ पूरा मिक्स नहीं करें, बस जितनी प्लेटर में जितना निकालना हो उतनी निकालें और थोड़े थोड़े निकाल के इस तरह से मिक्स करें। ये देखिए हमारी बिरयानी और रायता बिल्कुल तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे अपनी दुआओं में शामिल रखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो अगली रेसिपी तक अल्लाह हाफिज़।